अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज मर में हम बात करेंगे, एक तो अपोजिशन के दरमियान सियासी राब्तों में बहुत तेज़ी आ गई है और दूसरी जानिब हुकूमत ने अपोजिशन के जलसों को रोकने के लिए ताकत का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। मुल्तान में मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 30 कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया है। अली मूसा गिलानी जो हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी के साहिबजादे, उनको गिरफ़्तार किया गया है 4 साथियों समेत, और उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने जुलूस निकाला पाबंदी के बावजूद। तो 3 बेटे यूसुफ रज़ा गिलानी के इस FIR में नामज़द किए गए हैं और ये FIR आपको स्क्रीन पे नज़र भी आ रही होगी। तो आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात की मौलाना फजल रहमान ने, और PDM के फ्यूचर स्ट्रेटजी के हवाले से और अपोजिशन की जमातों में जो एक एतमाद का फुकदान है उसको बेहतर बनाने के हवाले से भी बातें हुई। और फिर देखा हमने कि नवाज शरीफ साहब से उनकी वालदा की वफ़ात पे आसिफ अली जरदारी ने भी फ़ोन पे बात की और चौधरी बरादरान ने भी काफ़ी लंबे अरसे के एक गैप के बाद जो है उनसे बातचीत की। वो तो खैर वालदा की वफ़ात के हवाले से ही थी, लेकिन जब सियासतदानों में इस तरह की बर्फ़ पिघलती है, राब्ते बढ़ते हैं, तो आगे बहुत सारे रास्ते खुलते हैं। इसकी बेसिस पे कहा यह जा रहा है कि पंजाब में तब्दीली की राह हमवार हो रही है, और इस तरह की खबरों के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान, जो किसी को कुछ समझते ही नहीं हैं, वो लाहौर पहुँचे। उन्होंने चौधरी बरादरान से मुलाकात की। चौधरी शुजात हुसैन जो बीमार हैं, हॉस्पिटलाइज हैं, उनकी अयादत भी की और फिर उनके साथ अलहदगी में मुलाकात की और उन्होंने जो भी गिले शिकवे किए, कहा कि सारी चीज़ें जो है उनकी कबूल हैं और उनको हर कीमत पे उन्होंने राज़ी रखने की कोशिश की है। तो बहरहाल इस सारे मामलात पे जो है तफसील से बात करते हैं। और अहम बात ये भी है कि फ़ौज में हमने आपको आज से तकरीबन 10-15 दिन पहले बता दिया था कि फ़ौज में बड़ी अहम तब्दीलियाँ, तरक्कियाँ और तैनातियाँ होने वाली हैं, वो आज हो गई हैं, जिसमें तकरीबन 4 कोर कमांडर तब्दील कर दिए गए हैं, जो कि जो 10 तारीख दिसंबर को जो 6 जनरल रिटायर हो रहे हैं, उनकी रिटायरमेंट के बाद जो है वो चार्ज संभालेंगे। बहरहाल उनका नोटिफिकेशन हो चुका है। तो इन पे भी लेकिन एक अहम फौजी ओहदे से एक तबादला तवक्को की जा रही थी, लेकिन वो नहीं हुआ। तो बहरहाल इस पे भी बात करेंगे। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि जो नए देखने वाले दोस्त हैं, उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और बेल बटन भी दबा दें, और अपने तबसरे से, अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें कमेंट में, ताकि हम इन प्रोग्रामों को आने वाले दिनों में बेहतर बना सकें। तो आपकी राय को हम कदर करते हैं और उसकी रोशनी में इंशाल्लाह बेहतरी लाने की कोशिश की जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ये ज़रा दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो जैसा कि हमने आपको इंट्रो में भी बताया कि सियासी राब्तों में बहुत तेज़ी आ गई है, और ये राब्ते एक तो हुकूमत के इत्तेहादियों के आपस में भी हो रहे हैं और अपोजिशन के आपस में भी हो रहे हैं। पहले स्पीकर ने कौमी सलामती के हवाले से एक ब्रीफिंग देने के लिए अपोजिशन के पार्लियामानी लीडर जितने भी हैं उनको सबको बुलाया था, लेकिन PDM के प्लेटफॉर्म से उन्होंने बाइकाट किया और कहा कि अपोजिशन, ये काम स्पीकर का नहीं है, और स्पीकर जो है वो पार्टीज़न है, वो एक पार्टी बने हुए हैं, लिहाजा वो उनकी दावत पे नहीं जाएंगे। उसके बाद स्पीकर ने कोरोना जो बढ़ रहा है पाकिस्तान में, दूसरी वेव एक चली हुई है और दुनिया भर में इस वेव चली हुई है, पाकिस्तान में मरने वालों की तादाद जो है वो दिन ब दिन बढ़ रही है। तो उस हवाले से जो पार्लियामानी प्रोसीडिंग्स हैं उनको कैसे चलाया जाए, तो उस पर मुशावरत के लिए स्पीकर ने जो इजलास बुलाया था, कल उसका भी अपोजिशन ने बाइकाट कर दिया। तो बहरहाल अब तो ऐसा लगता है कि हुकूमत और अपोजिशन जो है वो कोई उनमें जो है सुलह सफाई की, राब्तों की, मुलाकात की जो है कोई उम्मीद बाकी नहीं बची, और दोनों अपने अपने डगर पे चल पड़े हैं। हुकूमत ताकत का इस्तेमाल पे यकीन रखती है और अपोजिशन वाले जो है वो आपस में राब्ते बढ़ा के और एक मौसर मुश्तरका हिकमत अमली बनाने पे सोच रहे हैं। बहरहाल इस हवाले से मियाँ नवाज शरीफ साहब की वालदा की वफ़ात के हवाले से
جو ہے وہ جو صورتحال ہے اس کے بعد ان کی میت بھی آنے والی ہے، اور پھر بلاول کی جو سیکریٹری ہیں پولیٹیکل جمیل سمرو، ان کو کورونا ٹیسٹ پازیٹو آ گیا ہے۔ بلاول صاحب کی جو ٹیسٹ ہوئی ہے اس کا نتیجہ ابھی تک نہیں ظاہر کیا جا رہا، اور انہوں نے خود کو قرنطینہ کر دیا ہے۔ تو اس طرح کے ماحول میں جب حکومت بھی باقاعدہ طاقت کا استعمال کر رہی ہے، موسیٰ گیلانی سمیت 30 لوگوں کو ملتان میں گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا گیا ہے، تو مریم صاحبہ بھی جو ہے وہ اپنی دادی کی فیونرل اور اس کی آخری رسومات کے حوالے سے مصروف ہوں گی۔ تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پی ڈی ایم میں یہ بات چل رہی ہے کہ ملتان کا جلسہ جو ہے ملتوی کیا جائے، کیونکہ کورونا کے پھیلنے کے حوالے سے جو حکومت الزامات لگا رہی ہے وہ الزامات بھی اپنی جگہ پہ، لیکن پکڑ دھکڑ جو ہو رہی ہے وہ بھی اپنی چیزیں جو ہے اس کی ہیں۔ تو ان سب معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپوزیشن جو ہے شاید ملتان کا جلسہ جو ہے وہ کچھ عرصے کے لیے مؤخر کر دے۔ تو کہنے کی بات یہ کہ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چودھری برادران اور شریف خاندان میں بہت پولیٹیکلی جو ہے مشرف کی جب سے وہ حمایت کی تھی چودھری پرویز الہی صاحب نے، تو اس کے بعد سے ان کے دونوں فیملیز کے درمیان جو ہے وہ کافی تناؤ پایا جاتا تھا، سیاسی مخالفت پائی جاتی تھی۔ لیکن چودھری شجاعت نے فون کیا میاں صاحب کی والدہ کے وفات کے تعزیت بھی کی، اس کے بعد سے جو ہے برف پگھلی، اور جب یہ باتیں شروع ہو گئیں کہ پنجاب میں حکومت تبدیل ہو رہی ہے، نو کانفیڈنس کی تیاری بھی ہو سکتی ہے، تو جو پرائم منسٹر نے پچھلے دنوں کھانا کیا تھا اس میں بھی کیو لیگ نے بائیکاٹ کیا تھا، اور یہ کہا تھا کہ جی جس اتحاد میں ہم بیٹھے ہیں اس میں جو ہے وہ کھانے میں شرکت کرنا شامل نہیں ہے معاہدے کے مطابق۔ تو بہرحال اب عمران خان صاحب کو بھی احساس ہو چلا ہے، جو کسی کی نہیں سنتا، 2.5 سال سے اتحادی ہوں یا کوئی ہوں، اختر مینگل چھوڑ گیا، ان کو جو ہے نہیں بلایا، لیکن اب جب چودھریوں نے ان کو ایک جھلک دکھلائی ہے تو پنجاب میں ان کا وسیم اکرم کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے، تو اب وہ سرگرم ہوئے اور ہاسپٹل چلے گئے۔ اتنے دنوں سے فون تک نہیں کیا تھا چودھری شجاعت کو، لیکن اب جا کے ان سے ملاقات بھی کی، اور چودھریوں نے جو باتیں کی سب پہ آمنا صدقنا کرتے گئے عمران خان صاحب، کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے چودھریوں کو کہ 2-3 مسائل حل ہو بھی جائیں، لیکن جو چیزیں کمٹمنٹ کی گئی ہیں عمران خان صاحب کی جانب سے وہ سب پہ عمل درآمد جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ تو چودھری بھی بڑے سیانے اور پرانے پولیٹیکل کھلاڑی ہیں، تو وہ اپنا پیرلل پوزیشن پہ چلنے کی کوشش کریں گے، اور میرے خیال میں جو اس طرح کی سیاسی صورتحال بن رہی ہے اس میں غالباً یہ ممکن ہے کہ جو ان کو گورنمنٹ کو جھٹکا لگے پہلا، شاید وہ پنجاب اسمبلی میں تبدیلی کی صورت میں، یا وہاں پر جو ہے کوئی نہ کوئی ایسی صورت ضرور بنے گی جس سے عمران خان کی حکومت کو بڑا جھٹکا لگے گا۔ اور اس سلسلے میں تمام سیاسی جماعتیں مشاورت کر رہی ہیں۔ بلوچستان میں جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک لانے کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے۔ بہرحال بہت سارے ان کے پاس آپشنز بھی ہیں، تو یہ آئندہ چند دنوں میں یہ چیزیں بھی کھلیں گی۔ جیسا کہ ہم نے بتایا آپ کو کہ آرمی میں ایک امپورٹنٹ پوزیشن پہ تبادلے کا امکان تھا، لیکن وہ آخری وقت پہ رک گیا ہے۔ بہرحال اس میں وزیر اعظم بھی نہیں چاہ رہے تھے کہ وہ ایسا ہو، تو خیر اور ابھی کچھ اور بھی ترقیاں ہونی ہیں۔ بہت سارے بریگیڈیئرز کی جو ہے میجر جنرلز کی لیول پہ، کیونکہ فروری میں 12 فروری تک جو ہے تقریباً 12-13 جو میجر جنرل کی رینک کے افسران ہیں وہ ریٹائر ہوں گے، تو ابھی سیکنڈ فیز بھی آئے گا۔ تو ابھی پہلے اس میں جو ہے کراچی، بہاولپور، ملتان، لاہور اور کوئٹہ کے کور کمانڈر جو ہے وہ تبدیل کیے گئے ہیں، اور مختلف جو جی ایس کیو میں پوزیشنز ہیں، ملٹری سیکریٹری بھی نیا لگا دیا گیا ہے۔ تو یہ امپورٹنٹ چینجز ہیں، اور ڈیفینیٹلی کہ اب جو ہے اس میں جو نئے لوگ آئے ہیں، نئی سوچ کے ساتھ آئے ہیں، تو یہ کوئی نہ کوئی ایسا راستہ بھی شاید نکال پائیں کہ ملک کے جو ایک سیاسی ایک پولرائزیشن کی فضا ہے اس کو بہتر بنائیں، اور ایسا کوئی مناسب راستہ جو ہے وہ نکال پائیں۔ تو دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور چینل ابھی سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، اور کمنٹ میں اپنا رائے جو ہے لکھنا نہ بھولیے گا۔
اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔